ماہ رمضان عبادت میں بسر ہو یا رب، ماہ رمضان عبادت میں بسر ہو یا رب، دم نکل جائے میرا وقت سحر ہو یا رب، دم نکل جائے میرا وقت سحر ہو یا رب، ماہ رمضان عبادت میں بسر ہو یا رب، نور قرآن سے روشن ہو میرے قلب و نظر، قلب و نظر واسطہ غوث کا رحمت کی نظر ہو یا رب، واسطہ غوث کا رحمت کی نظر ہو یا رب، راہ رمضان عبادت بسر ہو یا رب، وقت افطار ہے تجھ سے میں دعا کرتا ہوں، وقت افطار ہے تجھ سے میں دعا کرتا ہوں، پیدا میرے مولا تیرا ڈر ہو یا رب، دل میں پیدا میرے مولا تیرا ڈر ہو یا رب، راہ رمضان عبادت میں بسر ہو سے، بہر دیدار طلبگار ہوں ایک مدت سے، کاش اسی سال مدینے کا سفر ہو یا رب، کاش اسی سال سفر ہو یا رب، راہ رمضان عبادت میں بسر ہو یا رب، پھر میسر ہو مجھے کاش طواف کعبہ، پھر میسر کعبہ سامنے میرے مقام اور حجر ہو یا رب، سامنے میرے مقام اور حجر ہو یا رب، راہ رمضان بڑا راشد کو
رحمت پہ بھروسہ ہے بڑا راشد کو بے سبب بخش گناہ خلد میں گھر کھو سبب بخش گناہ خلد میں گھر ہو یا رب مغ رمضان عبادت بسر ہو یا رب دم نکل جائے میرا مدینے میں یا رب یا رب یا رب آمین آمین.